बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू सबाजी लाइब्रेरी। सबाजी लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आप लोगों को अल्लाह पर यकीन का जो है वो एक बेहतरीन वाक़या सुनाएंगे, जो कि बहुत मुख्तसर है लेकिन बहुत पुरअसर वाक़या और किस्सा है। आप लोग जो है वो इसको आसानी से समझ पाएंगे और आप लोग इसे बहुत पसंद करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से छोटी सी रिक्वेस्ट करती चलूं, जो कि हमेशा की तरह यही हो सकती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस चैनल के लिंक को शेयर करें ताकि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस पर अपलोड होने वाली जो है वो बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस को एंजॉय कर सकें और उससे सीख सकें और समझ सकें। इसके अलावा वीडियो के मुतालिक फ़ीडबैक भी दिया करें, अपनी पसंद नापसंद के बारे में भी राय दिया करें। तो चलें शुरू करते हैं इस किस्से को। एक नेक और मालदार आदमी जो है वो एक दिन बहुत बेचैन हो जाता है। उसके पास बहुत पैसा होता है, बहुत दौलत होती है, लेकिन एक दिन उसको अपने दिल का सुकून नसीब नहीं होता। इतनी बेचैनी होती है, वो हर कोशिश करता है कि उसका दिल बहल जाए, उसके दिल से परेशानी का बोझ उतर जाए। ऐसा हम लोगों के साथ भी होता है, आप लोगों के साथ भी होता होगा। और उसकी किसी तरह से बेचैनी कम हो जाए, मगर वो हर बढ़ते लम्हे के साथ साथ उसके दिल की बेचैनी जो है वो बढ़ती ही जाती है। वो इतना तंग आ जाता है कि वो बाहर निकल जाता है और बेमकसद इधर घूम उधर घूम गलियों पे आवारा घूमना शुरू हो जाता है। जिस तरह से मतलब मर्द हजरात या लड़के भी ऐसे करते हैं। हम जो लड़कियां होती हैं, हम लोग ये करते हैं कि घर में कोई मतलब ऐसा हाल निकाल लेते हैं, कोशिश करते हैं कि मोस्टली तो ऐसे ही होता है, हम लोग गज़लें सुनते हैं, सॉन्ग सुनते हैं, को मूवी लगा लेते हैं, जबकि हकीकत में होना ऐसे चाहिए कि हमें अल्लाह को याद करना चाहिए, कुरान पाक पढ़ना चाहिए। खैर, तो वो भी इस तरह से गलियों में बेमकसद और आवारा घूमना शुरू हो जाता है। वो चलते चलते उसको दूर कहीं एक मस्जिद नज़र आती है। वो मस्जिद के दरवाजे के पास से गुजरने लगता है तो मस्जिद का दरवाज़ा जो है वो खुला होता है। उस वक़्त किसी नमाज का टाइम नहीं होता, किसी भी फ़र्ज़ नमाज का वक्त नहीं होता। उसने सोचा चलो मस्जिद तक आया ही हूँ तो मैं वज़ू करके 2-4 रकत नमाज अदा कर लेता हूँ, मुमकिन है मेरे दिल को राहत मिल जाए। तो वो ऐसे ही करता है, मस्जिद के अंदर चला जाता है। वो वज़ू करके अभी मस्जिद के अंदर जाता ही है तो देखता है कि एक साहब जो हैं वो बुरी तरह से खूब रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे हैं और काफ़ी बेकरार हैं। मतलब उनकी दुआ में बड़ी शिद्दत थी, बड़ी बेकरारी थी कि जैसे अभी अल्लाह ताला जो है उसकी दुआ कबूल करें। वो क्या करता है कि गौर से उन साहब की जो है वो दुआ सुनना शुरू कर देता है। तो जब वो दुआ पे गौर करता है तो क्या सुनता है कि वो साहब अल्लाह ताला से कर्ज़े की जो है वो उतारने की फरियाद करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी मदद करे कि उनका कर्ज़ा उतर जाए। तो वो क्या करता है कि सलाम फेरता है, जो नफल उसने पढ़े होते हैं, उसके बाद वो सलाम फेरता है, उठता है, उस साहब के पास जाता है, उसके साथ मसाफा करता है, मतलब हाथ मिलाता है। तो उससे कर्ज़ के बारे में पूछता है कि भाई क्या किस्सा है। तो वो साहब जो गिड़गिड़ा के दुआ मांग रहे होते हैं वो बताते हैं कि आज कर्ज़ उतारने की आखिरी तारीख है तो मैं अपने मालिक से मांग रहा हूँ। तो पूछने पर मालूम होता है कि उस आदमी का कर्ज़ जो है वो चंद हज़ार रुपये होता है। तो वो आदमी जिसके दिल को बेचैनी बेकरारी लगी होती है, जो अंदर 2-4 रकत नमाज पढ़ने आया होता है, वो अपना वॉलेट खोलता है और जेब में से जो है वो उसको उसकी मतलूबा रकम जो है वो देता है, उसके हाथ पे रखता है कि ये लो। तो वो आदमी जो दुआ मांग रहा होता है उसकी आंखों से बेइख्तियार आंसू छलक पड़ते हैं, उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। तो उधर उस आदमी के दिल को फ़ौरन बेचैनी जो है वो सुकून में बदल जाती है, उसके दिल को बड़ा करार मिलता है। तो वो उसके ऊपर अपना विजिटिंग कार्ड निकालता है तो उस आदमी को पेश करता है कि आइंदा कभी ज़रूरत हो तो मुझे फिर से फ़ोन कर लेना, ये मेरा पता है, ये मेरा फ़ोन नंबर और फलां फलां। तो वो आदमी जो मतलब जिसको कर्ज़े के पैसे मिले होते हैं वो कार्ड को देखे बगैर उसी तरह से उसको वापस कर देता है और कहता है कि नहीं जनाब, ये मैं नहीं रख सकता, मेरे पास उसका पता मौजूद है जिसने आपको मेरे पास भेजा है, तो मैं किसी और का पता अपने पास अपनी जेब में रख कर उसको नाराज़ नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह। इस छोटी सी पुरअसर किस्सा पर गौर करिए कि उसका अल्लाह ताला पर कितना कामिल यकीन है।
اس کو کتنا یقین ہے کہ وہ اس پاک ذات کے گھر میں بیٹھا ہے، وہ اس سے مانگ رہا ہے اور وہ اس کو دے گا۔ اب اس کا یقین دیکھیں کہ وہ آدمی کتنا بے چین اور کتنا بے قرار تھا، اس کے دل کو قرار ایسے ملنا تھا کہ وہ جو اتنی شدت سے اپنے اللہ پاک سے مانگ رہا ہے، اپنے مالک سے مانگ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو وہاں سے اٹھایا اور کہاں تک چلا کے اپنے گھر لے جا کے، اور اس کو وہیں دعا کے دوران جو ہے وہ اپنے قرض کی رقم جو ہے وہ مل گئی۔ اس میں 2 لیسن ہمیں ملتے ہیں۔ ایک تو جب ہم اللہ تعالیٰ پر یقین کرتے ہیں، انسانوں پہ تو کبھی بھی آپ کو یقین نہیں ہونا چاہیے، اور ویسے بھی جب ہم انسانوں سے لے کے کوئی ضرورت پوری کرتے ہیں تو اس میں اتنی برکت بھی نہیں ہوتی، اور وہ واپسی کا تقاضا کرے گا، آج نہیں، کل، پرسوں، 2 ماہ، 4 ماہ، سال بعد ہمیں ادا کرنا ہی ہے، واپس دینا ہی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ سے ایک تو ہم جتنا بھی لیں گے اس میں برکت ہوگی، اور وہ بڑا بے نیاز ہے، ہم جتنا مانگیں گے، ہم جتنا بھی مانگیں گے وہ دے سکتا ہے، کیونکہ اس کے گھر میں جو کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ انسانوں سے ہم مانگ کے شرمندہ بھی ہوں گے، لیکن اس سے ہم جو ہے وہ مانگ سکتے ہیں، یقین کے ساتھ مانگ سکتے ہیں، ضد کر کے مانگ سکتے ہیں، فریاد کر سکتے ہیں، کوئی شرمندگی نہیں، واپسی کا مسئلہ نہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ پر ہر حال میں آپ کو کامل یقین ہونا چاہیے کہ وہ پاک ذات جو ہے ہمارے تمام مسائل حل کرنے والی ہے، ہماری پریشانیوں سے نکالنے والی ہے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرنے والی ہے۔ تو جب بھی کوئی مشکل آن پڑے، اللہ تعالیٰ پر اتنا گہرا یقین کریں کہ یہ مت سوچیں کہ میں تو ایسا ہوں، میں تو ویسی ہوں، میری اللہ نہیں سنتا، میری قبول نہیں کرتا۔ تو دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے۔ کس طرح سے قبول ہوتی ہے یہ ہم پھر کبھی نیکسٹ ٹاپک میں جو ہے اس کو ڈسکس کریں گے۔ امید کرتی ہوں کہ اس چھوٹے سے پراسر واقعہ سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اسی طرح سے میں دوسرا لیسن بھی یہ ملتا ہے کہ کہیں نہ کہیں دلوں کا سکون اس چیز میں، اس بات میں بھی ہے کہ ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے۔ اگر میرے پاس کوئی 1000 روپیہ ہوگا تو میں اس میں سے 1000 کا میک اپ ہی لے لوں، تو اگر راستے میں مجھے کوئی فقیر نظر آ جائے گا، یا کوئی ضرورت مند، یا کوئی غریب، یا کوئی بچہ نظر آ جائے گا جس کو اس وقت کھانے کی ضرورت ہے، تو مجھے یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ایک دن میں اپنے سوٹ کے ساتھ کی لپسٹک میچ نہیں کر پاؤں گی، تو مجھے یہی کرنا چاہیے۔ تو ہمیں مدد کرنی چاہیے۔ بے شک یہ میری اگزامپل بہت بری ہے، میں نہیں سمجھا پائی، لیکن آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ ہمیں اپنے آس پاس نظر رکھنی چاہیے، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے عزیزوں میں، اپنے دوستوں میں، ہمسایوں میں، کہ جو بھی کوئی ضرورت مند ہو، غریب ہو، اس کی مدد کرنی چاہیے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ تم میرے راستے میں 1 گنا اگر خرچ کرو گے نا تو میں 10 گنا تم کو دوں گا۔ ہم 1 روپیہ دیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں 10 روپے جو ہے وہ بدلے میں لوٹائیں گے۔ لیکن ہمارے جیسے کچھ لوگ یوں ہوتے ہیں کہ کسی کو احسان کر کے 100 روپے پکڑا دیا تو فوراً انتظار کرنے لگ گئے کہ اب ہمیں 1000 روپیہ کدھر سے آئے گا۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے، ہمیں اللہ تعالیٰ پر یقین ہونا چاہیے، کامل یقین جسے بولتے ہیں، پختہ ایمان ہونا چاہیے کہ میں نے مانگا ہے تو مجھے اللہ پاک کی ذات جو ہے وہ دے گی۔ وہ کہاں سے دیتی ہے، وہ کہاں سے وسیلے بنا دیتی ہے، ہم خود نہیں سمجھ پاتے۔ آپ لوگوں کے ساتھ بھی اکثر ہوا ہوگا، یا کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ہوا ہوگا۔ آپ سوچیں کہ بعض اوقات ہمیں لگتا ہے کہ آپ کے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، آپ کے یہ مسئلے کا حل کچھ سجائی نہیں دے رہا، پتہ نہیں مسئلہ حل ہو پائے گا کہ نہیں۔ پھر وہ کس طرح سے ہو جاتا ہے، ہمارے دل کو کس طرح سے سکون آ جاتا ہے کہ ہمیں اس کا بھی پتہ نہیں چلتا۔ باتیں بہت ساری ہو گئی ہیں، آپ اس واقعہ کو ایک بار پھر سنیے گا تاکہ جتنی دفعہ آپ اس کو سنیں گے آپ کو پہلے سے زیادہ سمجھ آئے گی، اور آپ کا پہلے سے زیادہ ایمان، یقین اللہ کی ذات پر پختہ اور کامل ہو جائے گا۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بہت اچھے سے سمجھ آیا ہوگا، آپ نے ضرور سیکھا ہوگا، اور آپ لوگ ضرور اس کو شیئر کریں گے۔ ویسے تو ایکچوئل میرے پاس شیئرنگ کا ریکارڈ آ جاتا ہے کہ کتنا زیادہ اس ویڈیو کو کس طرح سے شیئر کیا گیا، تو بس آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے میری کہ آپ لوگ جتنے دوست اس کو سن رہے ہیں، کوئی ٹائم اتنا نہیں لگتا، آپ اپنے 1-2 فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں تو وہ 5-7 منٹ اس کو سن لیں گے تو بہتر ہی ہے، اچھا ہی ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو میں کسی قسم کی کوئی کمی ہو یا میرے سمجھانے میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو بھی آپ لوگ مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ چینل کو جتنا زیادہ ہو سکے فرینڈس کے ساتھ لنک کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ اس کو سبسکرائب کر سکیں۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اس واقعہ پر غور کریے اور سدا خوش رہیے، آباد رہیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔